सब्सक्राइब करें पाकिस्तान मीडिया टुडे को और प्रेस करें इस बेल आइकन को ताकि आपको मिल सके हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। ये हुजूर अलैहिस्सलाम का इरशाद है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने हमें हुक्म दिया कि कुर्बानी के जानवर के आँख कान खूब अच्छी तरह देख कर खरीदें। ये तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत है। लिहाजा जब जानवर खरीदने जाएं तो इन चीज़ों की भी उसके अंदर एहतियात और परख की जाए। अब इसके अंदर चूंकि आज़ा की बात आती है कि कौन सा उज़्व ऐसा है कि अगर उसमें कोई कमी कोताही हो तो उसकी कुर्बानी नहीं होगी। तो एक चीज़ सींग, तो अगर किसी जानवर के सींग जड़ से उखड़ जाएं, बिल्कुल जड़ से उखड़ जाएं, जिसकी वजह से उसके दिमाग पर भी उसका असर हो जाए, चाहे एक सींग उखड़ जाए या दो सींग उखड़ जाए जड़ से, तो ऐसे जानवर की कुर्बानी जायज़ नहीं है। लेकिन अगर किसी का सींग ऊपर से टूटा है, ऊपर से अगर एक सींग टूट जाए दो सींग टूट जाए तो उससे कुर्बानी पर असर नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर जड़ से सींग उखड़ जाता है, एक सींग भी उखड़ जाए, उसकी कुर्बानी नहीं होगी। हाँ, अगर कोई जानवर ऐसा है जिसके पैदाइशी सींग है ही नहीं तो उसकी कुर्बानी में कोई हरज नहीं, उसकी कुर्बानी हो सकती है। और अगर किसी के सींग दोनों टूट चुके हैं, जड़ से नहीं टूटे लेकिन दोनों सींग टूट चुके हैं, तो कुर्बानी उसकी भी हो जाएगी। लेकिन अफजल नहीं है, अफजल यही है कि ऐसा जानवर लिया जाए जिसके सींग टूटे ना हो या निकले ही ना हो। इसी तरह सींग का खौल उतर जाए, सींग ऊपर से थोड़ा सा टूट जाए, इन सारी सूरतों में उसकी कुर्बानी हो जाएगी। दूसरे नंबर पर कि उसका दिमाग, अगर जानवर इस हद तक पागल और मजनून है कि वो चारा भी नहीं खा सकता, तो ऐसे जानवर की कुर्बानी भी दुरुस्त नहीं है। हाँ, अगर वो उसमें है, जुनून उसको है, दिमाग में कोई खराबी है, लेकिन वो चारा खाता है, चारा वक्त पर खाता है, सही खाता है, ऐसे जानवर की कुर्बानी ठीक है। इसी तरह जानवर के कान, तो जिस जानवर के पैदाइशी तौर पर दोनों या एक कान ना हो तो उसकी कुर्बानी दुरुस्त नहीं है। कोई जानवर ऐसा है जिसकी पैदाइशी कान है ही नहीं या एक कान नहीं है तो उसकी कुर्बानी जायज़ नहीं है। इसी तरह जिस जानवर के किसी कान का तिहाई से ज्यादा हिस्सा कट गया हो उसकी कुर्बानी भी दुरुस्त नहीं है। तिहाई हिस्से का मतलब होता है तीसरा हिस्सा, 1/3, यानी अगर उसके कान को 3 हिस्सों में डिवाइड किया जाए, मसलन उसका कान कुछ कटा हुआ है लेकिन वो तीसरे हिस्से से कम है, यानी अगर उसके कान के हम 3 हिस्से बनाएं तो 2 हिस्से भी पूरे हैं और तीसरे हिस्से का भी कुछ है, तो उस सूरत में इस जानवर की कुर्बानी पर कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर 1/3 से ज्यादा है तो ऐसे जानवर की कुर्बानी ठीक नहीं है। अगरचे बाज़ उलमा ने इसके अंदर ये बात लिखी है कि निस्फ तक इजाजत है, यानी किसी जानवर का कान अगर आधे से कम कटा हुआ है, आधे से कम अगर कटा हुआ है तो उसकी कुर्बानी दुरुस्त है। लेकिन अगर आधा कटा हुआ है या आधे से ज्यादा कटा हुआ है, इन दोनों सूरतों में उसकी कुर्बानी दुरुस्त नहीं है। तो अगर थोड़ा बहुत कान कहीं से उसको चीरा लग जाता है, कहीं से जख्म लग जाता है, कहीं से थोड़ा बहुत कट जाता है किसी वजह से, तो उसकी वजह से कुर्बानी पर असर नहीं पड़ता। इसी तरह आंख का मामला भी ऐसा ही है कि अगर कोई जानवर बिल्कुल अंधा है तो उसकी कुर्बानी भी ठीक नहीं है, या अंधा नहीं है लेकिन उसकी आंख की बीनाई आधे या आधे से ज्यादा नहीं है, आधे या आधे से ज्यादा बीनाई उसकी नहीं है, तो ऐसे जानवर की भी कुर्बानी ठीक नहीं है। भेंगी आंख वाला जो जानवर होता है उसकी कुर्बानी दुरुस्त है, उसमें कोई हरज नहीं। नाक अगर किसी जानवर की कटी हुई है या किसी की जानवर की नाक नहीं है तो ऐसे जानवर की कुर्बानी भी दुरुस्त नहीं है। दांत के अंदर असल एतबार इस चीज का है कि आया वो चारा खा सकता है या नहीं, ये असल दांत में मेयार है। अगर उसके दांत वो नहीं खा सकता चारा, इतने उसके दांत गिर गए हैं कि अब वो चारा नहीं खा सकता, तो ऐसी सूरत में उसकी कुर्बानी दुरुस्त नहीं है। लेकिन अगर उसके कुछ दांत गिरे हैं और कुछ दांत हैं लेकिन वो चारा खा सकता है, चारा खाने में उसको कोई मुश्किल नहीं, तो ऐसे जानवर की भी कुर्बानी हो सकती है। जबान के बारे में भी यही है कि अगर कोई जानवर चारा नहीं खा सकता,
اس کی زبان کا مثلاً کچھ حصہ کٹا ہوا ہے لیکن وہ چارہ کھا سکتا ہے تو ایسے جانور کی بھی قربانی ہو جائے گی. لیکن اگر زبان اس طریقے سے کٹی ہو کہ چارہ نہ کھا سکے تو ایسے جانور کی قربانی نہیں ہوگی. ان ساری چیزوں کے پیچھے جو فلسفہ ہے نا وہ فلسفہ یہ ہے کہ یہ جانور اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا جا رہا ہے. تو ایسا لولا لنگڑا اور ایسا عیبدار جانور کوئی اپنے مالک کی بارگاہ میں پیش کرتا ہے تو ظاہر ہے کیسے جائز ہو سکتا ہے. اس لیے یہ ساری چیزیں ناجائز ہیں. وگرنہ اللہ کو تو اس سے کوئی غرض نہیں. اگر آپ ایسے جانور کی گردن پہ چھری پھیر دیتے ہیں جس کا کان ہی نہیں ہے, جس کی ناک ہی نہیں ہے, تو اللہ تعالیٰ کو تو اس سے کوئی نفع نقصان نہیں. اگر جانور صحیح سالم ہے اس سے بھی اللہ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچتا. اگر جانور کے کان کٹے ہوئے اس سے بھی اللہ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچتا. لیکن ایک انسان یہ کیسے گوارا کر سکتا ہے کہ وہ اللہ کی بارگاہ میں ایک ایسے معیوب جانور کی قربانی کرے؟ اس لیے یہ ساری چیزیں ناجائز ہیں. جو گندگی خور جانور ہوتے ہیں, جیسے ہمارے ہاں بعض جگہوں میں گائیں وغیرہ چر رہی ہوتی ہیں, روڈوں پہ پھر رہی ہوتی ہیں, پورا پورا دن گندگی کھاتی رہتی ہیں, تو ایسے جانور کی قربانی درست نہیں ہے. ہاں اگر اس کو باندھ کر کچھ دن رکھا جائے, گھر میں صاف چارہ کھلایا جائے, تب اس کی قربانی درست ہوگی. اور اس دن کی مقدار اونٹ کے لیے 40 دن ہے کہ کم از کم 40 دن اس کو گھر میں باندھا جائے, صاف چارہ اس کو کھلایا جائے, اس کے بعد اس کی قربانی درست ہوگی. بھینس بیل وغیرہ کے لیے اس کی مدت 20 دن ہے کہ کم از کم 20 دن اس کو گھر میں رکھا جائے, صاف چارہ کھلایا جائے, اس کے بعد اس کی قربانی درست ہوگی. اور بکرا بکری دمبا وغیرہ کے لیے 10 دن ہے. جس جانور کے پیٹ میں بچہ ہو اس کی قربانی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, اس کی قربانی بالکل جائز ہے. ہمارے معاشرے میں لوگ اس کو بہت معیوب سمجھتے ہیں کہ اس کے پیٹ میں بچہ ہے تو اب اس کی قربانی نہیں ہوگی. قربانی پر کوئی اثر نہیں پڑتا. ہاں خود جان بوجھ کر ایسا جانور خریدنا جس کو پتا ہو کہ اس کے پیٹ میں بچہ ہے, جان بوجھ کر ایسا جانور خریدنا مکروہ ہے. قربانی اس کی بھی ہو جائے گی لیکن مکروہ ہے, پسندیدہ نہیں ہے. اس سے بچنا چاہیے کہ ایسا جانور نہ خریدا جائے جس کے پیٹ میں بچہ ہو. لیکن اگر ہو تو اس سے قربانی پر اثر نہیں پڑتا, قربانی صحیح ہو جائے گی. اسی طرح رسولی والے جانور کی, اس کے پیٹ میں کوئی رسولی ہے, کوئی ایسی چیز ہے, اس کی بھی قربانی ہو جائے گی. جو جانور بانجھ ہے, اس کی اولاد بچے نہیں ہو سکتے, اس جانور کی بھی قربانی ٹھیک ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور اگر ایسا کوئی جانور خرید لیتا ہے جس کے پیٹ میں بچہ ہو اور ذبح کرنے کے بعد بچہ نکلے, تو اگر وہ زندہ ہو اس کو بھی ذبح کر دیا جائے, اور اگر وہ زندہ نہ ہو, مردہ ہو, تو اس کو ذبح نہ کرے, اس کی قربانی ٹھیک ہو گئی. لیکن اس جانور, اس بچے کو اگر کوئی شخص پالتا ہے تو اس کو آئندہ قربانی میں ذبح نہیں کر سکتا, اس کو صدقہ کرنا واجب ہے. یا تو اس کو ذبح کر دے, اس بچے کو بھی, اس کا گوشت بھی اس کے لیے حلال ہے, اور یا اگر پالتا ہے تو اس کو صدقہ کرنا لازم ہے, اس کو کھا نہیں سکتا کسی بھی وقت. جس جانور کی پیدائشی دم نہ ہو اس کی بھی قربانی جائز نہیں ہے. اسی طرح اگر دم 1/3 سے زیادہ کٹی ہوئی ہے تو اس کی بھی قربانی جائز نہیں ہے. دمبے کی حصہ جو چکتی ہوتی ہے نا, بعض دمبے ہوتے ہیں ان کی جو چکتی ہوتی ہے, اگر وہ 1/3 سے زیادہ کٹا ہوا ہے تو اس صورت میں اس کی قربانی بھی نہیں ہو سکتی. اسی طرح اگر کوئی جانور لنگڑا ہے, 3 پاؤں پر چلتا ہے اور چوتھا پاؤں اس کا ایسا ہے کہ وہ اس کو زمین پر رکھ ہی نہیں سکتا, اس کا سہارا لے کر چل ہی نہیں سکتا, ایسے جانور کی قربانی نہیں ہوگی. لیکن اگر کوئی جانور لنگڑا ہے, اس کے پیر میں کوئی مسئلہ ہے, لیکن وہ اس کا سہارا لے کر کچھ تھوڑا بہت چلتا ہے, اس کی قربانی ہو جائے گی. لیکن اگر بالکل اس کا سہارا نہیں لے سکتا, ایسے جانور کی قربانی نہیں ہوگی. تو یہ تو سارے یہ کہ جانور کیسا ہونا چاہیے. تو خریدتے وقت ان ساری چیزوں کو دیکھا جائے, اس کے کان, ناک, دم, آنکھ, ان ساری چیزوں کو تھوڑا چلا پھرا کر جانور کو دیکھا جائے کہ صحیح چل سکتا ہے نہیں چل سکتا. آنکھوں کا کچھ جائزہ لیا جائے, اس کو کچھ نظر آتا ہے نہیں آتا. دان دیکھے جائیں, کچھ چارہ کھا سکتا ہے نہیں کھا سکتا. دم دیکھی جائے. ان ساری چیزوں کو خریدتے وقت دیکھنا چاہیے اچھے طریقے سے.